کا احسان کیا کیا کہ ہم نے نبی بھیج دیا, اللہ کا رسول آیا تو ہمیں پتا چلا کہ ہم کون ہیں, اللہ کا رسول آیا تو ہمیں پتا چلا کہ ہمارا خالق کون ہے, اللہ کا رسول آیا تو ہمیں پتا چلا کہ ہمیں کس نے بنایا ہے اور کیوں بنایا ہے, اللہ کا رسول آیا تو ہمیں پتا چلا کہ موت کے بعد ایک زندگی ہے, اللہ کا رسول آیا تو ہمیں پتا چلا کہ جنت اور دوزخ ہے, اللہ کا رسول آیا تو اس نے زنا اور نکاح کا فرق کر کے بتایا, اللہ کا رسول آیا تو اس نے شراب اور دودھ کا فرق کر کے بتایا, اللہ کا رسول آیا تو اس نے سود اور حلال کا فرق کر کے بتایا, اللہ کا رسول آیا تو اس نے سور اور بکری کا فرق کر کے بتایا, اللہ تعالیٰ کا رسول آیا تو اس نے دوست اور دشمن میں فرق کر کے بتایا, اللہ تعالیٰ کا رسول آیا تو اس نے بخل اور سخاوت میں فرق کر کے بتایا, اللہ تعالیٰ کا رسول آیا تو اس نے حیا اور بے حیائی میں فرق کر کے بتایا, اللہ تعالیٰ کا رسول